الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يعصمك من الناس صدق الله العظيم معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر کو مدینہ سے منتقل کرنے کی سازشوں میں سے دو سازشیں آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی تھی، جو یہودی النس عبیدی اسماعیلی حاکم اللہ کی اس پر لعنت ہو اس ملعون کی جانب سے ہوئی تھی. حسب وعدہ آج اس سازش کا ذکر کروں گا کہ جو عیسائیوں کی طرف سے تھی اور سن ہجری 557 کے اندر ہوئی. سن ہجری 557 کا واقعہ ہے، نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ بادشاہ کے وقت تھے. علامہ ابن امیر رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اسلام سے پہلے اور اسلام کے بعد جتنے بادشاہ ہوئے ان بادشاہوں پر نظر کی اور تتبو کیا تو میں اس فیصلے پر پہنچا ہوں کہ خلفائے راشدین اور حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے بعد اگر کوئی نیک صالح دیندار بادشاہ گزرا ہو تو نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ. بڑے متقی تھے، بڑے پرہیزگار تھے، شب بیدار تھے. ایک رات کو سو رہے تھے، خواب کے اندر آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے فرمایا ہے نور الدین ان لوگوں کے شر سے مجھے بچاؤ. اشارہ کیا آپ نے دو صورتیں دکھا کر. یہ نیلی آنکھوں والے دو آدمی تھے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کو خواب میں کہ ان دونوں کے شر سے مجھے بچاؤ. نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ پریشان ہو گئے، کیا ماجرا ہے؟ اٹھے، دو رکعت نماز پڑھی اس نیت کے ساتھ کہ صحیح رہنمائی مل جائے، دعا کر کے سو گئے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے، پھر یہی ماجرا پیش آیا. نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ پھر اٹھے، پھر دو رکعت نماز ادا کی رہنمائی کے لیے، پھر سو گئے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے اور پھر یہی ماجرا پیش آیا اور اشارہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان دونوں کے شر سے مجھے بچاؤ. یہ کتنے نیک لوگ تھے کہ تہجد کے بعد کا واقعہ ہے، اتنے عرصے میں تین مرتبہ نیند آئی، تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آ رہے ہیں. آج ہماری زندگی کا ایک لمبا عرصہ گزر گیا، کوئی 32 سال کا ہو گیا، کوئی 50 سال کا ہو گیا، کوئی 60 سال کا ہو گیا. ان 60 سال میں ایک رات بھی ہمارے ایسی نہیں گزری کہ جس رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہمیں نصیب ہوئی. وہ کتنے خوش نصیب لوگ تھے کہ اس چھوٹے سے عرصے کے اندر تین مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لا رہے ہیں. بے چین ہو گئے، بے قرار ہو گئے اور اسی حال میں سوچ رہے تھے کہ کیا کیا جائے. ضرور بے ضرور کوئی واقعہ مدینۃ المنورہ کے اندر پیش آیا ہے. نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے اپنے وزیر خاص
جمال الدین کو بلایا اور فرمایا کہ یہ واقعہ پیش آیا ہے رات کو، تین مرتبہ خواب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ الغرض بادشاہ وقت کو وزیر خاص نے مشورہ دیا کہ اتنا صاف واقعہ ہو اور اللہ کے رسول خود فرما رہے ہو، پھر اس میں مشورے کی کیا ضرورت ہے، ہمیں مدینۃ المنورہ کی طرف نکلنا چاہیے۔ بادشاہ وقت نے 20 خدام کو لے کر ساز و سامان کے ساتھ مال و دولت کو لے کر روانہ ہوئے، اونٹوں پر سوار ہوئے، تیز رفتاری سے اونٹوں کو بھگایا۔ مسلسل سفر کے بعد مصر کے 16ویں دن مدینۃ المنورہ پہنچے، مصر سے نکلے تھے، 16ویں دن مدینۃ المنورہ پہنچے ہیں۔ جا کر مدینہ میں پہنچنے سے پہلے نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے غسل کیا، پھر مدینہ میں داخل ہوئے، یہ آداب ہے مدینہ کی۔ پھر داخل ہوئے مدینہ میں، پھر مسجد نبوی کے اندر داخل ہوئے اور ریاض الجنہ کے اندر تحیت المسجد ادا کی، اور اس کے بعد سوچ رہے تھے کہ کیا کیا جائے۔ اسی سوچ میں کہا کہ بادشاہ کی جانب سے سارے مدینہ کو دعوت رہے گی، یہ دعوت کا اعلان ہو گیا کہ آج اہل مدینہ کو بادشاہ وقت کی جانب سے دعوت ہے، تمام حضرات کو کھانے میں شرکت کرنی ہے۔ نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ دروازے پر بیٹھ گئے کہ آنے والوں کی شکل و صورت کو دیکھوں گا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے خواب میں بتائی۔ سارا مدینہ کھانے کے لیے تشریف لایا لیکن وہ صورت نظر نہ آئی جو صورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھائی تھی۔ پریشان ہے، کیا ماجرا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ لوگوں سے پوچھا کہ اب کوئی باقی ہے کہ جو کھانے میں باقی رہ گیا ہو، تو تفتیش کرنے سے پتا چلا کہ دو شخص مغربی ہیں، بڑے نیک آدمی ہیں، بڑے صالح آدمی ہیں، دن بھر روزہ رکھتے ہیں، رات کو تہجد پڑھتے ہیں، ریاض الجنہ کے اندر 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں، روزانہ جنت البقیع تشریف لے جاتے ہیں اور ہفتے میں ایک مرتبہ مسجد قباء بھی جاتے ہیں، یعنی کہ ان کی تعریف بیان کی، اور ظاہری حلیہ ان لوگوں نے ایسا ہی بنایا ہوا تھا۔ تو بادشاہ وقت نے کہا کہ ان کو بلایا جائے، ان کو مجبور کیا، کہا گیا کہ وہ کسی کی دعوت کو قبول نہیں کرتے، لیکن حکم بادشاہ کا تھا، ان کو آنا ضروری تھا، بلایا گیا۔ جب یہ دونوں آدمی کھانے کے لیے تشریف لائے، نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے دیکھ لیا کہ یہی وہ صورتیں ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھی۔ الگر نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے ان کو پکڑ لیا، تم کون ہو، کہاں سے آئے ہو، کس مقصد کے لیے آئے ہو؟ تو کہ ہم مغربی شخص ہیں، ہم حج بیت اللہ گئے تھے، وہاں سے فراغت کے بعد مدینۃ المنورہ تشریف لائے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نے ہمیں ان کے قریب میں رہنے پر مجبور کر دیا ہے، یہ ظاہر ان کا۔ الغرض نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ آپ کس جگہ پر رہتے ہو؟ تو بابِ جبرائیل سے کچھ آگے ایک مکان تھا ان کا، ابھی تو توسیع کے اندر آ گیا ہے، بابِ جبرائیل کے بالمقابل ہم یہاں پر رہتے ہیں۔ نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ ان کے کمرے کے اندر داخل ہوئے، کیا دیکھتے ہیں کہ قرآن شریف ہے اور کتابیں پڑی ہوئی ہیں اور ایک مصلی بچھا ہوا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ پریشان ہے، کیا ماجرا ہے، نہ مکان کے اندر کوئی چیز نظر آ رہی ہے اور باہر اہل مدینہ سارے کے سارے ان کی تعریفیں کر رہے ہیں۔ اسی سوچ میں تھی کہ اللہ کی جانب سے دل کے اندر یہ بات آئی کہ نور الدین مصلے کو اٹھایا جائے، نور الدین مصلے کو اٹھایا جائے۔ نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے مصلے کو اٹھایا تو ایک گڑا تھا، کھڈا، اور ایک کھڈے سے سرنگ پہنچ چکی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے تک۔ نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ اس گڑے کو دیکھ کر بڑے پریشان ہو گئے، کانپنے لگے، آنکھوں میں سے آنسو جاری ہو گئے، گڑے کے اندر داخل ہوئے، کیا دیکھتے ہیں کہ سرنگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریفہ تک پہنچ چکی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریفے نظر آنے لگے،
नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने उनको बोसा दिया। जब बिल्कुल करीब पहुंच चुके थे उसी रात को अल्लाह तबारक व ताला ने तूफानी हवा चलाई और जलजला आया, बारिश तेज हो गई, बिजली ने कड़क लगाई। ऐसी हाल में वो कांप तो उठे थे और उसी वक्त नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह वहां पर पहुंच चुके थे। अलगर दोनों से पूछा गया क्या मकसद है आपका, कहा गया कि हमको ईसाई बादशाहों ने भेजा है, हमारा मकसद ये है, हमें बड़ा मालूमता दिया है, एक ही काम था हमारा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अथर को हम यहां से मुंतकिल कर दें। नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह को बड़ा गुस्सा आया, गजब आया, खुद भी रोने लगे और दिल पर भी रिक्कत तारी हो गई कि मुझ जैसे को इस खिदमत के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल कर लिया। साथ में ही सुबह सवेरे इनको कत्ल कर दिया गया, रात को इनको जला दिया गया। इसी को कुरान कहता है कज़ालिकल अज़ाब वला अज़ाबुल आखिरत अकबर लौ कानू यालम। ये तो दुनिया का अज़ाब है, आखिरत का अज़ाब तो बहुत बड़ा है, काश के वो लोग जानते। अलगर इनको जला देने के बाद नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसी साजिशों को हमेशा के लिए खत्म करने के लिए आपने शीशे को पिघलाया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोवा यानी कि उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने जो पांच कोनी दीवार बनाई है उससे कुछ आगे बुनियादों को खोदा गया चारों तरफ से, यहां तक खोदा गया कि पानी नजर आ गया और उसके बाद शीशे को पिघलाकर हजरत नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने उन बुनियादों को पूर दिया, यहां तक के जमीन की सतह तक इसको पूर दिया गया ताकि हमेशा के लिए कोई मलऊन इस इरादे तक न पहुंच चुके कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अथर को सुरंग के जरिए से निकालने की कोशिश न कर सके और हमेशा के लिए दरवाजा बंद हो जाए। तो यह साजिश थी इन लोगों की। अब ये सुरंग कहां से थी उसके बारे में मुअर्रिखीन ने लिखा है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के आने की जो जगह थी जहां पर आज खिड़की बनी हुई है जिसकी तारीख में पहले बयान कर चुका हूं, उस खिड़की के बाहर एक पत्थर लगा हुआ है। यह पत्थर इस बात की अलामत है कि यहां से सुरंग खोदी गई थी, आज भी मौजूद है, लेकिन कोई मदीना का रहने वाला हो तो आपको बता सकता है। अलगर यह साजिश सन हिजरी 557 के अंदर हुई। उसके बाद एक चौथी साजिश हुई लेकिन वो साजिश साहिबैन यानी कि हजरत उमर और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हुमा के जिस्म अथर को निकालने की हुई। वो साजिश क्या थी? वो साजिश वो थी कि मस्जिद नबी के जो खुद्दाम थे उनके रईस तो थे जिनका नाम था सवाब से पहचाने जाते थे, वो सवाब के खास दोस्त थे और जिनका ताल्लुक अमीर मदीना से था। फरमाते हैं कि एक मर्तबा इसी सवाब के खास दोस्त अमीर मदीना के पास बैठे हुए थे तो रवाफिस का एक काफिला आया, फिर का है रवाफिस का आया और अमीर मदीना को रिश्वत दी, मालो मता दे दिया, खुश कर दिया उनको और खुश कर देने के बाद उनको कहा कि हमारा मकसद यह है कि हम हजरत अबू बकर और हजरत उमर के जिस्म अथर को ले जाना चाहते हैं, आप हमें इसकी इजाजत दे दीजिए, क्योंकि अब सुरंग वाली बात तो हो नहीं सकती थी क्योंकि नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने शीशे की दीवार बना दी थी। अलगर अमीर मदीना मान गया, तैयार हो गए, लेकिन यह खबर उनके खास दोस्त जो सवाब के खास दोस्त थे करीब में बैठे हुए थे पता चल गया। ये खास दोस्त सवाब के पास तशरीफ लाए और कहने लगे सवाब अमीर मदीना ने रिश्वत ले ली है और साहिबेन के जिस्म अथर को मुंतकिल करने के लिए काफिला आएगा। अभी ये बात पहुंची है और सवाब उसी सदमे के अंदर थे कि अमीर की जानिब से बुलावा आया और फरमाया सवाब आपको बुलाया जा रहा है। सवाब पहुंचे अमीर मदीना के पास, अमीर मदीना ने कहा आज रात को एक काफिला आएगा
دروازہ کھٹکھٹائے گا، دروازہ تجھے کھول دینا ہے اور جو کام کرے وہ کرنے دینا ہے، تجھے کچھ کہنے کا نہیں ہے۔ ثواب تو امیر مدینہ کا حکم سن کر واپس مسجد نبوی میں تشریف لائے، جب سے یہ بات سنی تب سے روضہ کے قریب بیٹھ گئے اور رونے لگے رونے لگے، روتے رہے یہاں تک کہ عشاء کا وقت ہو گیا، نماز پڑھنے والے نماز پڑھ کر چلے گئے، اپنی ذمہ داری کی بنا پر سارے دروازے بند کر دیے گئے اور وہ مسجد نبوی کے اندر تھے تو باب السلام کی جانب سے کچھ لوگ آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، ثواب نے باب السلام کو کھولا، ایک قافلہ اندر داخل ہوا۔ ثواب فرماتے ہیں کہ یہ میں گنتا رہا کتنے آدمی ہیں، 40 آدمی تھے، کتنے آدمی، 40 آدمی تھے جن کے پاس زمین کے کھودنے کے آلات یعنی ہتھیار موجود تھے، اور ایک قافلہ باب السلام سے داخل ہوا، ابھی ممبر کے قریب ہی پہنچا تھا کہ سارے کے سارے قافلے کو زمین میں دھس گیا، نکل گئی زمین پوری کے پوری۔ ثواب کہتے ہیں واقعہ تو حیرت والا تھا، اور اس سے پہلے بھی سازش ہوئی تھی، ناکام ہوئی تھی، اور خود امیر مدینہ بھی بے چین تھا کہ کیا ہوا، وہ بھی منتظر تھا۔ ثواب کو بلایا، رات کو قافلہ آیا تھا تو کیا ہوا؟ ثواب نے فرمایا کہ اے امیر مدینہ، میں نے تو اپنی نظروں سے یہ دیکھا ہے کہ سارے کے سارے زمین کے اندر دھس گئے۔ تو امیر مدینہ ثواب سے کہہ رہا ہے، کیا تو سچ کہہ رہا ہے؟ تو کہ جی ہاں میں سچ کہہ رہا ہوں، ہوش میں کہہ رہا ہے، جی ہاں میں ہوش میں کہہ رہا ہوں، اگر آپ کو میری بات کا یقین نہ ہو تو آئیے مسجد نبوی میں اب بھی نشان موجود ہے۔ تو دیکھیے، فَأَخَذَهُمْ أَخْذَةَ الرَّابِيَةِ هَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ، قرآن کہتا ہے اللہ کی پکڑ ایسی ہوتی ہے، اور یہی قرآن کریم ہمیں سمجھا رہا ہے۔ اب دیکھیے وہ نشان، وہ جگہ کہاں پر ہے، وہ جگہ اگر آپ باب السلام سے مسجد نبوی کے اندر داخل ہو تو محراب سلیمانی کے سامنے اس ستون سے، جس ستون سے تعمیر عثمانی کی ابتدا ہو رہی ہے، وہاں پر وہ جگہ موجود ہے، اور سعودی حکومت نے نشان بھی رکھا ہے، اور نشان کیا ہے، وہ نشان یہ ہے کہ آج بھی اس جگہ پر 5 وقت کی نمازیں پڑھی جاتی ہیں اور قالینیں بچھی ہوئی ہیں۔ پتہ آپ کو ایسے نہیں چلے گا کہ یہاں پر دھسے ہیں، قالینیں بچھی ہوئی ہیں، لیکن اس جگہ کی قالین کو آپ اٹھائیں گے تو وہاں ایک رنگین پتھر ہے، باقی پورے کے پورا فرش سنگ مرمر کا ہے۔ یہ رنگین پتھر اس بات کی نشانی ہے کہ یہاں پر روافض کا قافلہ پورا کے پورا زمین کے اندر دھس گیا تھا۔ تو الگل سازش تو بہت ہوتی رہی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صاحبین کے جسم اتھر کو نکالنے کے لیے منظم طریقے سے دشمنوں نے کوشش کی، لیکن ان کی یہ ساری سازشیں اور کوششیں اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک مکڑی کے جالے سے بھی کمزور تھی۔ اسی لیے کہا واللہ یعصمک من الناس، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ لوگوں سے تیری حفاظت فرمائے گا۔ اللہ کیسے حفاظت فرما رہا ہے؟ تو یہ سازشوں کا تذکرہ تو میں نے ضمناً کر لیا تھا، دراصل تو میں ایک عنوان سے چل رہا تھا، اور وہ بات ہماری وہاں تک پہنچی تھی کہ عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے اپنے زمانے کے اندر حجرہ شریفہ کی حفاظت کی غرض سے حجرہ سے باہر 5 کونی دیوار قائم کی تھی، وہاں پر ہماری بات پہنچی تھی، آپ کو یاد تازہ کروا دوں۔ اب دیکھیے یہ 5 کونی دیواریں جو حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے تعمیر کروائی، اس کی بلندی تقریباً 6.5 میٹر تھی، چاروں طرف سے 6.5 میٹر۔ اس کو مخمص کیوں بنایا، 5 کونی کیوں بنایا، اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں، اگر مربع یعنی چورس بناتے تو بیت اللہ کے مشابہ ہو جاتے۔ اور 5واں کونا عمر ابن عبدالعزیز نے جو شمال کی جانب تھا اس کو مثلث بنایا، مثلث اس لیے بنایا کہ براہ راست نماز کے موقع پر شمالی لوگوں کا سیدھا رخ مسجد روضہ کی طرف نہ ہو جائے، اس لیے اس کو مثلث بنایا۔ اب ایک بڑا کام تو عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے یہ کیا کہ مسجد نبوی کی چھت جو ہے اس سے روضے کی چھت کو اونچا کر دیا۔ یہ اس بنا پر کیا کہ اگر کوئی مسجد نبوی کی چھت کے اوپر چلے گا تو اسی چھت ایک ہی طرح کی ہوگی،
تو روزے کے اوپر سے بھی اس کا گزر ہوگا، تو یہ ادب کے تقاضے کے خلاف تھا۔ اس کی پہچان ہماری یہ مسجد، دیکھو یہ چھت بلند ہے، سامنے والی چھت نیچے ہے، تو آپ نے روزے کی چھت کو مسجد نبوی کی چھت سے بلند کر دیا۔ تو یہ کام عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے انجام دیا۔ یہ دیواریں اور اسی طریقے سے حجرہ کی یہ کیفیت 650 سال تک رہی۔ کتنے سال تک؟ 650 سال تک اسی کیفیت سے رہا۔ اور یاد رکھیں کہ یہ مخمص دیواریں، پانچ کونی دیواریں، 6.5 میٹر بلند، اس کے اوپر پردہ پڑا رہتا تھا، اور اسی بنا پر لوگ حجرہ اسی کو سمجھ بیٹھے تھے، حالانکہ حجرہ یہ نہیں تھا، حجرہ تو اس کے اندر مربع اور چورس ہے، اسی کو لوگ حجرہ کہنے لگے۔ اب دیکھیے 650 سال بعد سن ہجری 668 کے اندر سلطان رکن الدین نے سب سے پہلے اس پانچ کونی دیوار کے ارد گرد جالیاں بنائی، اور یہ جو جالی ہے لکڑے کی بنائی تھی، سب سے پہلے اس نے کام کیا۔ اس کے بعد لیکن اس کی جالیاں جو بنی تھی اس کی بلندی صرف 2 آدمیوں کی اونچائی کے برابر تھی، اس سے زیادہ اونچی نہیں تھی۔ لیکن اس کے بعد زین الدین نے، سلطان زین الدین نے سن ہجری 694 کے اندر اور کچھ کام نہیں کیا، لیکن اس جالیوں کی بلندی کو بڑھا دیا اور چھت تک لگا دیا، یہ سن ہجری 694 میں ہوا۔ اس کے بعد سن ہجری 886 کے اندر مسجد نبوی کے اندر جب دوسری آگ لگی، جس کا ذکر آگے گزر چکا ہے، تو یہ لکڑی کی بنی ہوئی جالیاں تھی ساری کے ساری جل گئی، ساری کے ساری جل گئی۔ تو سن ہجری وہ زمانہ تو تھا، اور سلطان کائی تبائی کا تھا، تو سلطان کائی تبائی جب حج کے لیے تشریف لائے اور یہاں جالیاں جل چکی تھی، تو آپ نے ایک رسی کے ذریعے سے ناپ لیا اور پھر مصر پہنچے۔ پھر مصر سے اس نے سن ہجری 888 کے اندر پیتل اور لوہے کی جالیاں بھیجی، جس کا وزن علماء نے یہ لکھا ہے 17,817 کلو گرام تھا، یہ جالیاں جو آئی اس کا تقریباً 70 یعنی 77 اونٹوں پر یہ سامان آیا، مصر سے لایا گیا اور مدینۃ المنورہ پہنچایا گیا۔ پیتل کی جالیاں کو قبلے رخ رکھا گیا، قبلے پر جو آج ہم سلام پیش کرتے ہیں وہ پیتل کا وہاں پر جالیاں فٹ کی گئی، مشرق مغرب اور شمال میں لوہے کی مضبوط جالیاں فٹ کر دی گئی، اور سوراخ بڑے تھے تو اس کے اوپر پیتل کی باریک باریک جالیاں بھی لگا دی گئی تاکہ کوئی کبوتر وغیرہ اس کے اندر جا نہ سکے۔ اب دیکھیے اس جالیاں کا جو احاطہ ہے اسے مقصورہ شریفہ کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ مقصورہ شریفہ کہا جاتا ہے۔ اب یہ مقصورہ شریفہ جو ہے اس کے اندر بھی ایک لوہے کی جالی بنائی گئی، اور یہ جو لوہے کی جالی بنی ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حجرہ اور حضرت فاطمہ الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حجرے کے درمیان میں رکھی گئی ہے، تاکہ یہ نشانی رہے کہ یہاں تک حضرت عائشہ کا حجرہ تھا اور یہاں سے حضرت فاطمہ الزہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حجرہ تھا۔ اور اسی جالی کے اندر کائی سلطان کائی تبائی نے 2 دروازے رکھے تھے اندر جانے کے لیے۔ الگرد جب سے یہ جالیاں رکھی گئی ہے سن ہجری 888 سے آج تک وہی جالیاں مدینۃ المنورہ کے روضے پر موجود ہیں۔ تقریباً کتنا سال ہوئے؟ تقریباً 550 سال ہونے آئے، ابھی تک جالیوں کی چمک دمک ایسی ہے۔ لوہے کی جو جالیاں تھی اس پر ہرے رنگ کا، یعنی کہ ہماری زبان میں نیلا رنگ کہتے ہیں، لیلے رنگ کا کلر کر دیا گیا تھا۔ یہ جالیاں ابھی تک بھی اسی حال کے اندر موجود ہیں۔ اب دیکھیے مقصورہ شریفہ، جس کو میں نے کہا ان جالیوں کو مقصورہ شریفہ کہا جاتا ہے، مقصورہ شریفہ کے 4 دروازے ہیں۔ ایک دروازہ قبلے کی طرف یعنی جنوب کی طرف، جس کا نام ہے باب التوبہ، جہاں سے ہم صلاۃ و سلام پیش کرتے ہیں۔ ایک دروازہ مغرب کی طرف، مغرب سے میری مراد یہ ہے جہاں ریاض الجنہ کا حصہ ہے، اس دروازے کا نام ہے باب الوفود، اور اس کو باب الوفود اس لیے کہا جاتا ہے کہ ستون وفود کے قریب دروازہ ہے۔ 2 دروازہ۔ تیسرا دروازہ مشرق کی طرف، مشرق سے میری مراد یہ ہے جنت البقیع، جہاں پر ہے بقیع کا قبرستان، اس طرف۔
اس دروازے کا نام ہے باب فاطمہ. باب فاطمہ کا نام اس لیے ہے کہ وہاں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مکان تھا, اس لیے باب فاطمہ کہتے ہیں. اور ایک دروازہ ہے جنوب کی طرف. تو پہلے سن ہجری 668 سے لے کر آج تک یہ تین دروازے چلے آ رہے ہیں, لیکن چوتھا دروازہ جو بنا وہ 729 کے اندر بنایا گیا, اور یہ دروازہ شمال کی جانب بنایا گیا ہے, شمال کی جانب. تو یہ چار دروازے مقصورہ شریفہ کے ہیں, لیکن تین دروازے بند ہیں, مغرب والا بند ہے, جنوب والا بند ہے, شمال والا بند ہے. صرف مشرق والا دروازہ, بقی کی طرف والا دروازہ کھلا ہے, لیکن وہ بھی اسی وقت کھولا جاتا ہے جو کوئی خاص مہمان ہو تو اس کے لیے کھولا جاتا ہے, ہر ایک کے لیے دروازہ کھولا نہیں جاتا. جب خاص مہمان آتا ہے اور اس دروازے سے داخل ہوتا ہے تو بس اس پانچ کونی دیوار تک پہنچ سکتا ہے, قبر تک نہیں پہنچ سکتا. کیونکہ پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ حجرے کی جو چار دیواریں ہیں اس میں بھی کوئی دروازہ نہیں ہے, کوئی کھڑکی نہیں ہے, کوئی روشن دان نہیں ہے. اور یہ پانچ کونی دیوار ہے جو عمر بن عبدالعزیز نے 6.5 میٹر بلند بنائی ہے, اس دیوار میں بھی کوئی دروازہ نہیں ہے, کوئی کھڑکی نہیں ہے اور کوئی روشن دان نہیں ہے. اس لیے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حجرے کے اندر ہو کر آئے, غلط بات ہے, یہ غلط بات ہے, ناممکن ہو ہی نہیں سکتا. صرف ایک سوراخ ہے, صرف اس پانچ کونی دیوار اور حجرے کی دیواروں کے اوپر ایک سوراخ ہے. ایک سوراخ کی حقیقت کیا ہے وہ بھی سمجھ لیجئے. اس سوراخ کی حقیقت یہ ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حیات تھی, اس وقت مدینہ المنورہ کے اندر قحط پڑا. صحابہ آئے حضرت عائشہ کے پاس, قحط سے لوگ پریشان ہے, جانور بھی پریشان ہے. ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, لوگو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف جہاں پر ہے اور آپ کے حجرے کی چھت جہاں پر ہے, چھت پر اس جگہ کو سوراخ کر دو کہ جس سوراخ یعنی نبی کی قبر اور آسمان کے درمیان کے اندر کوئی فاصلہ نہ رہے. یعنی وہ سوراخ سینٹرل میں کیا جائے کہ اگر سوراخ سے دیکھا جائے تو سیدھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف نظر آئے, اور آسمان اور قبر کے درمیان کے اندر کوئی چیز حائل نہ ہو. صحابہ نے جو عمل کیا, مسلادھار بارش شروع ہو گئی, یہاں تک کہ گھاس اگنے لگا, اونٹ فربا ہو گئے, الغرض بارش کا آنا شروع ہوا. یہ ایک سوراخ کی حقیقت ہے. اب سمجھ لیجئے, مختصر طور پر وقت جا رہا ہے, بڑی بڑی بات آپ حضرات کے سامنے پیش کر دوں. وہ بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے اوپر گنبد کب بنا, یہ گنبد کب بنا؟ سن ہجری 678 تک صرف اینٹوں کا فرق تھا, یعنی مسجد نبوی کی چھت اور روضے کے اوپر جو چھت تھی اس میں فرق یہ تھا کہ اینٹوں کے ذریعے پہچانا جاتا تھا کہ یہ روضے کی دیوار ہے, یہ چھت ہے, اور یہ مسجد نبوی کی چھت ہے. لیکن سن ہجری 678 میں سلطان منصور قلدون نے سب سے پہلے گنبد بنایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے اوپر. لیکن یہ گنبد جو بنا تھا وہ لکڑیوں کا تھا, نیچے سے چوکر تھا یعنی کہ چورس تھا, اوپر سے آٹھ کونے والا تھا, اور اس لکڑیوں کی فریم پر کانچ فٹ کر دیے گئے تھے. اس طریقے سے اس نے گنبد بنایا. لیکن جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ سن ہجری 886 کے اندر مسجد نبوی میں آگ لگی تو یہ گنبد بھی پورا جل گیا تھا, یہ گنبد بھی پورا جل گیا تھا. تو وہ زمانہ جو تھا سن ہجری 886 کا اور سلطان کائی تبائی کا تھا, اس کو جب علم ہوا, پتا چلا, تو اس نے دوبارہ گنبد بنوایا. اب یہ گنبد مشورے سے یہ طے ہوا کہ لکڑیوں کا نہ بنایا جائے بلکہ یہ گنبد بنایا جائے اینٹوں اور اینٹوں سے بنایا جائے. تو سلطان کائی تبائی نے یہ گنبد بنایا اور یہ اینٹوں کا بنایا, یہ دوسری مرتبہ کام ہوا. پھر سن ہجری تقریباً 1233 میں یہ جو گنبد بنایا گیا تھا کائی تبائی کا, سن ہجری 800 آخری 9ویں صدی کے آخری میں اس میں کچھ درارے پڑ گئی, یعنی تیرارے پڑ گئی. تو پھر 80 اس گنبد کا کام شروع ہوا. اور زمانہ تھا سلطان ناصر الدین بن عبد الحمید خان عثمانی کا, تو اس نے 1233 کے اندر پھر یہ گنبد کو 80 تعمیر کیا. تو یہ گنبد کی یہ حقیقت ہے. اب ذرا آپ اس بات پر سن لیجئے
مختصر طور پر آپ حضرات کے سامنے یہ پیش کر دوں کہ سب سے پہلے گنبد سن ہجری 678 کے اندر بنا، اس کے بعد تائی تبائی نے بنایا، اور اس کے بعد 1233 کے اندر تیسری مرتبہ تعمیر ہوا. لیکن سن لیجئے، اس بڑا گنبد جو ہمیں نظر آ رہا ہے آج مسجد نبوی کے باہر، اس گنبد کے نیچے بھی ایک گنبد ہے، اس گنبد کے نیچے بھی ایک گنبد ہے، اور وہ گنبد سلطان کائی تبائی کا بنایا ہوا ہے. اب دیکھیے کہ جو سوراخ کی میں بات کر رہا تھا، تو آج بھی اس نیچے والے گنبد جو مسجد نبوی کی چھت کے نیچے ہے، یہ گنبد آج بھی اس نیچے والے گنبد میں سوراخ موجود ہے، کہ جو سوراخ سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر نظر پڑتی ہے. لیکن یہ سوراخ بڑا تھا، اس لیے اس گنبد پہ، اس سوراخ پر کچھ جالیاں لگا دی گئی ہے تاکہ کوئی کبوتر وغیرہ اندر جا نہ سکے. اب جب یہ دوسرا گنبد اوپر بنایا گیا، تو اسی سوراخ کے متصل آج کی تاریخ میں بھی گنبد خضرا میں وہ سوراخ موجود ہے، وہ سوراخ موجود ہے. اب وہ سوراخ جب بھی سورج اوپر سے گرتا ہے، تو سورج کی کرن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اتھر پر پہنچتی ہے، اور جب بھی بارش گرتا ہے، تو بارش کا کوئی نہ کوئی قطرہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر گرتا ہے. اب دیکھیے وہ سوراخ کہاں ہے. مورخین لکھتے ہیں اس گنبد خضرا کے قبلے کی طرف، یعنی مسجد نبوی میں جنوب کی طرف قبلہ ہے، بارہا بتا چکا ہوں، قبلے کی جانب کے اندر یہ سوراخ موجود ہے، جو سیدھا سوراخ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر پہنچ رہا ہے. یہ تو مختصر تاریخ تھی گنبد کی. اب ذرا سن لیجئے کہ اس کو گنبد خضرا یعنی لیلا گنبد کہا جاتا ہے، حالانکہ اس کا پہلے نام کیا تھا. تو جیسا میں نے کہا کہ 1233 کے اندر جس بادشاہ وقت نے کام کیا، اس وقت تک کتابوں کے اندر اس کا نام قبۃ البیضاء ملتا ہے، سفید قبۃ الزرقاء ملتا ہے، نیلا، کہ بھائی نیلا گنبد. تو پتہ یہ چلتا ہے گنبد خضرا کا پہلا نام قبۃ بیضاء تھا، یعنی سفید قبا تھا، کیسا تھا؟ سفید تھا. لیکن سن ہجری 1201 کتاب کے مطابق 1253 کے اندر، اور ایک کتاب کے مطابق 1255 کے اندر، جو بادشاہ وقت تھا عبد الحمید خان، جسا نام دیا میں نے نور الدین بن عبد الحمید خان عثمانی، نے اس کو ہرا کلر کروایا، نے لیلا کلر کروایا، تب سے اس کا نام ہو گیا ہے گنبد خضرا. تب سے نام ہو گیا گنبد خضرا. آج تقریباً 180 سال کا عرصہ گزر گیا، یہ 1432 کی ابتدا ہو گئی، محرم کا مہینہ آ گیا، 1432 کی ابتدا ہو گئی، آج تقریباً 180 سال ہو گئے تب سے اس گنبد کا نام گنبد خضرا چلا آتا ہے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ قیامت تک گنبد خضرا رہے گا. ہاں، موسم کی تبدیلیوں کے بنا پر کچھ کلر ڈاؤن ہو جاتا ہے، تو 80-90 کلر کر دیا جاتا ہے، لیکن انشاءاللہ رہے گا گنبد خضرا، نیلے کلر کا گنبد رہے گا. تو یہ مختصر تاریخ تھی جو آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی روضہ مبارکہ کے بارے میں. اللہ اسے قبول فرما لے. اب جیسا آپ جانتے ہیں محرم کا مہینہ ہے، اس مہینے کے اندر خاص کاموں میں سے ایک بڑا کام تو یہ ہے کہ اگر ہم سے ہو سکے تو 9 یا 10 کا روزہ رکھے، یا 9 یا 10 نہ ہو سکے تو 10 اور 11 رمضان محرم کا روزہ رکھے. اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے، خرافات سے بچے، بدعات اور رسومات سے بچے، اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. جو کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے اس پر عمل کرے. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر کوئی کام کریں گے تو اس میں ہمارا کوئی فائدہ ہے نہیں، بلکہ نقصان ہی نقصان ہے. اور آئندہ جمعہ کو 10 محرم الحرام ہے، انشاءاللہ اسی عنوان پر کچھ کلام کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ.